حکومت اور اپوزیشن کے متفقہ نامزد نگراں وزیر اعظم ریٹائرڈ چیف جسٹس ناصر الملک نے اگست 1950 میں سوات کے سیاسی خاندان میں آنکھ کھولی، پشاور یونیورسٹی میں قانون کی تعلیم حاصل کی، اعلیٰ تعلیم کے لیے برطانیہ گئے، وطن واپسی پر پشاور یونیورسٹی میں پڑھایا اور ہائی کورٹ میں پریکٹس کی۔ اس دوران پشاور ہائی کورٹ بار کے صدر اور سیکرٹری بھی منتخب ہوئے۔ سال 2004 میں پشاور ہائی کورٹ کے جج مقرر ہوئے اور 11 سال بعد سپریم کورٹ میں تعیناتی ہوئی۔ سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے پی سی او کے تحت حلف نہ اٹھانے والوں میں جسٹس ریٹائرڈ ناصر الملک بھی شامل تھے۔ سپریم کورٹ میں تعیناتی کے دوران جسٹس ریٹائرڈ ناصر الملک نے قائم مقام چیف الیکشن کمشنر کے فرائض بھی انجام دیے۔ جسٹس تصدق حسین جیلانی کے ریٹائرمنٹ کے بعد ناصر الملک جولائی 2014 میں چیف جسٹس مقرر ہوئے اور اگست 2015 میں ریٹائرڈ ہوئے۔ نامزد نگراں وزیر اعظم کو انتہائی فعال اور قانون کو اس کی روح کے مطابق سختی سے نافذ کرنے کے حامیوں میں شمار کیا جاتا ہے۔